هلو، السلام عليكم. شنو حال everybody؟ كيف الحال؟ شوف، هذا بالاندر بديش، هذا انا هند، في موجود انا اندر بديش. اندر بديش وها شخص دكتور اسمه بي كريشن راجو. هي از فاوندر كرييتر ساينتست، مينز ذس از كلشي دكتور. هذا دكتور كرييتر في بكر زي هذا. ذس از فور بونغرو اور ميني بونغرو مينياتشر. هذا مينياتشر، هذا كله صغير، كثير صغير، مكاس كله صغير. في هذا فاميلي، هذا نفسه سيم لايك تشيلدرن، هذا ما فيش فرق. ذس از سيم تشيلدرن. زي هذا، شوف هذا زي ماز واحد 12 انش، هذا 12 انش. في هذا بيبي في 12 انش. في جيب حليب، هذا 12 انش حليب تقريبا واحد نص لتر كل يوم. تو شوف هذا داخل بيبي، تو داخل بيبي، بعد هذا واحد منت، واحد شهر، هذا بعدين واحد نص لتر ملك. هذا اثنين نص سنة، 2.5 years. This is. تالي جي هند، شوف هذا كل بكر، مكاس، سايزاد، very nice هذا. And nature this is. شوف هذا كله، this شوف this is. Have very good climate and weather. This is, and doctor, this is very great scientist and doctor. This is very nice. Shuf the kullo, zehada bakar, zehada male, female, bull, kulshi hada, maujood zehada. Very nice hada. Tal fi Hind haja, fi Andhra Pradesh. Hada asli mie fil mie asli hada. ما فيش هذا اندر پردیش، ما فيش هند موجود زي هذا نفسه بدا. امیجن نہیں ہو سکتی کہ ایسی بکری دیکھی گئی ہے جو 12 انچ کی ہے اور دودھ 1.5 liter دیتی ہے، یقین نہیں ہوتا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہارس کا بھی، ڈاگ کا بھی، کیمل کا بھی، یہ سب کچھ کر سکتے ہیں. بس ٹیک اے ٹائم، تھوڑا سا ٹائم لگے گا، اس کے بعد یہ چیزیں ہو سکتی ہیں ساری. سب کچھ یہ ہے ایسا. اور پورا فارم آپ دیکھ رہے ہیں، جیسا کہ پورا یہ فارم ہے ان کا. ادھر بیک سائڈ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ان کی باقی جو ہیں، جو دودھ اور ساری دے رہے ہیں، سب کی ہائٹس وہی ہیں، ٹھیک ہے. بس جنریشن ڈفرینٹ ہے. اسٹارٹ اپ جو ان کا بل تھا، اس کے بعد جو ہے ساری دیکھی جا سکتی کیسے یہ ہیں سارے. سب الگ الگ، بالکل ڈفرینٹ سب ہیں، میل فیمیل ساری چیزیں جتنی بھی ہیں. اور یہاں وزٹ ضرور کریں لوگ. This is, آپ یہ دیکھ سکتے تھے بورڈ، دس از ناڑی پتی گوشالا، دس از مینیچر پونگرو کیٹلس. دس از اینڈ دس از فار تھاؤزنڈ آف کیٹلس، ہیو ہزاروں ان کے پاس ہیں. بہت ہی اچھا ہے یہ، بالکل آپ آئیں یہاں پہ ضرور انجوائے کریں اور دیکھیں. کم اینڈ وزٹ ناڑی پتی، ہیو مور تھنک ہیئر. دس از مین از ڈاکٹر پی کرشن راجو از دا مین آنر، فاؤنڈر، کریٹر، سائنٹسٹ، ڈاکٹر in everything. This have more knowledgeable, is more traveling for internationals, traveling. This is very nice. This is, thank you.